Thank you.
Allahumma
عزیزان امت، صاحبوں، ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، اس وقت آپ احباب کے سامنے اللہ رب الرحمان کی عظیم الشان اور عظیم البرکت کی ذات، بے مثل، بے مثال، لاحق، عین، لاشک کی ذات، قرآن مجید، قرآن حمید، قرآن رشید، اس سے ایک صورت مبارکہ، مطہرہ، معظمہ، مشرفہ، منورہ تلاوت کی گئی ہے. انتہائی عزت و نیاز، افتخاری نیاز مندی کے نال دعا، استدعا، التجا پیش خدا ہے. اور رب کائنات بندہ ذاتی دنوں اس مختصر وقت دے اندر قرآن و سنت مدنی گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بیان و سنت سنان تو بعد پروردگار عالم دو قرآن و عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربیع الاول شریف کا مہینہ، اس مہینے کے اندر آمنا دلال پیغمبر کے مثال صاحب شرف کمال فیصل حسن جمال محبوب فضل جلال امام الانبیاء سید الانبیاء صاحب باب قوسین و ادنا شمس الضحا گلبن شنے لا بتا جوہر انعامات میں یکتا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت، عزت، مقام، مرتبہ، رفعت، شان دا اعلان آج تقریباً مذہبی گروہ کرتا ہے. کوئی کسی انداز دے اندر، کوئی کسی انداز دے اندر، لیکن الحمدللہ میری جماعت جمعیت اشاعت توحید و سنت اس کا ایک نرالا انداز ہے. اور یہ انداز آمنا دلال کی عظمت بیان کرنے کا، جس کے اندر اللہ نے جو اپنے پرانے مقدس کے اندر ہمارے آقا علیہ السلام کی خود عظمت بیان کروائی ہے. اللہ تعالی نے میرے پیارے پیغمبر کو اس کائنات کے اندر بے مثال اور بے مثل بنا کے بھیجا ہے. کہو ذرا سبحان اللہ، میرے پیارے پیغمبر کی ذات بھی بے مثال، بات بھی بے مثال، پیغمبر کی کتاب بھی بے مثال، آیات و معجزات بھی بے مثال. اللہ نے میرے پیغمبر کا نام، مقام، شان بے مثال بنایا ہے. میرے آقا علیہ السلام کی خلوت و جلوت بے مثال ہے. میرے پیارے پیغمبر کی محنت، سنت، شریعت بے مثال ہے. میرے پیارے پیغمبر کی جماعت و بقا بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کا بچپن بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کا شباب بے مثال. میرے آقا کی جوانی لکھن بے مثال. میرے آقا علیہ السلام کا مکی دور بے مثال، مدنی دور بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کی جنگ سنا بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کا صبر و شکر بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کا حضر و صبر بے مثال. میرے پیارے پیغمبر کا حنین و بدر بے مثال.
شاید امتوں میں سیدہ عائشہ صدیقہ پایا طیبہ کی پاک صدیقہ کائنات ربیقہ محبوب محمد مصطفیٰ حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس آ کے پوچھ رہے ہیں امی جان میں اپنے پیار کر عمر کی سیرت پوچھنا چاہ رہا ہوں حضرت علی فرمانے نے اللہ مستقر قرآن کیا قرآن نہیں
ਹੋ ਜਾਓ,
بندیاں وچوں ایک اور چھوٹا جیا پر نام جے روحوں ہن کیا جان لائیں میری تیری گولی دے اندر اور چکی چکیرا کہتے ہیں کہ ان ترہان کہتے ہیں ہاں ہو میرا چکی چکیرا ہے غیب پایا اللہ کا قرآن و تفقد الطیرا فقال مالی علام ارم حد حدا ام کان ملام واہدین حضرت سلیمان علیہ السلام و سلام آئی لگائی پرندہ میں جس کی تمہیں رہا دے سرکاری ملازم سوچو فرماؤ اپنی ڈپٹی تو میں رہا دل پرندہ میں رہا دل اللہ دے پیغمبر غصہ آ گیا جلال وچ آ گئے اللہ دے پیغمبر فرمایا کی ہویا مالی آلا ارم ہد ہدا کی ہو گیا میری اکھاں نوں پرندہ یا تو حاضر لیکن من پتا نہیں پیا چلنا ہے موجود لیکن میری اکھاں دے سامنے نہیں پیا آندا اللہ دا قرآن زندہ پیغمبر موت آئی نہیں نیند آئی نہیں آج حالت بیداری اللہ دے نبی نوں پتہ چلیا پرندہ غائب ہویا حضرت سلیمان علیہ السلام و سلام اج دے عقیدہ لوگ دا بنایا ہویا قبر والے سارا کچھ جانتے ہیں سب بھی جانتے ہیں اس کو بھی جانتے ہیں جڑے تے جڑی دا فرق بھی واضح کر دے ہیں تو ابیں اے عقیدہ قرآن دے خلاف ہے بولو بے شک اے عقیدہ قرآن دے خلاف ہے حضرت سلیمان زندہ پیغمبر اعلان کر کر دے ہیں ہم کان من الغائبین یا واقعی ہی پرندہ ہے اگر آوے میرے دربار دی عمر ادھر مقبول بیان کرے اپنی غیر حاضری کا پھر سے معافی ہو سکتی ہے تے اگر ادھر مقبول پیش نہ کر سکے لو سے بن لو شدید سفر سرا دوں گا وہ پاری ختم کر دیا گا یا بالکل یہ ختم کر دیا گا ذبح کر دیا گا آ گیا Okay.
سلیمان کا گھمبر بھی چپ کر کے سن لے پے نے، ساتھی بھی سارے چپ کر کے سن لے پے نے، نہ اللہ کریم نے اس کو منع کیتا پرندے نو، نہ اللہ اے پیغمبر نے منع کیتا، او کئی گلاں بھی اکل لائے اپنے غیر آدمی دا اوتر مقصود لے آ کر تو کہو نی تقریرا گھرو پر دیاں نے، مگر تقریرا وچ سب تو اللہ کریم تو ہی دوالی سلیمان پیغمبر دے سامنے پرندہ اللہ دی توحید دا تذکرہ پیا کردا اے، اللہ وی چپ کر کے پیا سندا اے، پیغمبر وی چپ کر کے سندا پیا اے، پیغمبر دے یار تے ساتھی سچن دے لئی وی چپ کر کے سن لے پے نے، اللہ کریم نے اپنی قدرت دی جیب ریکارڈ لگا لئی اے، او ساری پرندے دی تقریر اللہ کریم نے نوٹ کر کے اپنے پاک پیغمبر دے سچا ہے انکار
बड़े बड़े